बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सियासत न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। पिंडी भट्टियां THQ अस्पताल में 3 रोज़ा सेहत मेले का आगाज़। सेहत मेले का इफ्तिताह मियां ऑन इंतसार भट्टी MPA और असिस्टेंट कमिश्नर इशफाक अहमद गुज्जर ने किया। पिंडी भट्टियां से रिपोर्ट कर रहे हैं हमारे नुमाइंदे इंजीनियर मियां अजहर बशीर के मुताबिक पंजाब हुकूमत की हिदायत पर THQ अस्पताल पिंडी भट्टियां में 3 रोज़ा सेहत मेले का आगाज़ कर दिया है, जिसका आज बाकायदा इफ्तिताह MPA मियां ऑन इंतसार भट्टी और असिस्टेंट कमिश्नर पिंडी भट्टियां इशफाक अहमद गुज्जर ने किया, जिसमें MSTHQ और तमाम अमला ने शिरकत की। सेहत मेला का मकसद आवाम तक सेहत के हवाले से आगाही और फ्री टेस्ट अद्वियात, हेपेटाइटिस C/B, मुफ्त टेस्ट, शुगर पेशेंट के लिए फ्री इंसुलिन मुहैया करना है। पिंडी भट्टियां की आवाम ने सेहत मेले के निकात को खूब सराहा। MNA राना अहमद अतीक अनवर, MPA चौधरी मोहम्मद हसन रियाज, चीफ ऑफिसर आरफ सिंधु की हदायत पर सलीम रजा मलिक की ज़ेर निगरानी खुरम गुलफान पार्क की सफाई और मरम्मत का काम शुरू कर दिया गया है। अहलियान नारंग मंडी के लिए खुरम गुलफान पार्क को खूबसूरत बनाने के लिए हरदम कोशां। ब्यूरो चीफ हाफिजाबाद मखदूम अजीज़ुर रहमान, हाफिजाबाद समाजी और अवामी रहनुमा चौधरी गुलाम अब्बास तारर के डेरे पर SDO पब्लिक हेल्थ और सब इंजीनियर लोकल गवर्नमेंट तशरीफ लाए। वनी के तारर के तरक्याती प्रोग्राम पर ब्रीफिंग दी, मुख्तलिफ कामों में तबादला ख्याल किया और इस बात का इजहार किया कि इंशाअल्लाह महकमा पूरी ईमानदारी और मेहनत से काम करेगा। इस मौके पर चौधरी गुलाम अब्बास तारर का कहना था कि महकमा बगैर किसी दबाव और बिला तफरीक काम को जारी रखे, क्योंकि हमारा मकसद इन मनसूबों के फ़ायद लोगों के दहलीज तक पहुँचाना है। खबर शामिल करते हैं जड़ामाल से। असिस्टेंट डायरेक्टर ज़राअत मोहम्मद रिजवान आमिर के फसलों की बाकियात को आग लगाने वाले काश्तकारों के खिलाफ इन एक्शन। तहसील भर और मोटरवे M3 के अतराफ माहौलियाती आलूदगी का बायस बनने वाले काश्तकारों के खिलाफ भरपूर कार्रवाइयाँ जारी। खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ 8 FIR का इंदराज और 3 लाख रुपए जुर्माना आयद। ब्यूरो चीफ हाफिजाबाद मखदूम अजीज़ुर रहमान, हाफिजाबाद ब्रिजदारा में मेंबर कौमी असम्बली मोहतरमा अनिका मेहदी भट्टी के वालिद साबिक MNA चौधरी मेहदी हसन भट्टी के डेरे पर पुलिस का रेड। साबिक MNA मेहदी हसन भट्टी गुज़िश्ता रोज़ मोहतरमा साहिरा अफजल तारर की जानिब से की गई प्रेस कॉन्फ्रेंस पर जवाबी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। पुलिस ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान भारी नफरी के साथ रेड किया। पुलिस दीवारें फैलाकर अंदर दाखिल हुई, सहाफ़ियों से मोबाइल कैमरे और लोगो छीन लिए। याद रहे कि मोहतरमा साहिरा अफजल तारर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में चौधरी मेहदी हसन भट्टी पर इल्ज़ामात लगाए थे। मुस्लिम लीग नून की जानिब से लगाए गए इल्ज़ामात के जवाब में प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई गई। नारंग मंडी से नुमाइंदा खुसूसी की रिपोर्ट के मुताबिक अंजुमन शहरियान के सीनियर मेंबर मोहम्मद नवाज अंसारी की जानिब से जामिया मस्जिद नूरानी में नमाज इशा के बाद महफिल मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनेकाद किया गया, जिसमें अंजुमन शहरियान के चीफ ऑर्गेनाइजर हाफिज राना ओनल वाली, सरपरस्त साला सेठ सईद अहमद फारूकी, सदर आसिफ सुल्तान भट्ट, साबिक सदर हाफिज अब्दुल हमीद मिर्जा, साबिक सदर मियां अमजद अली कारी, आबिद साकी, मोहम्मद अजहर भट्टी, मोहम्मद तनवीर मुगल, हाजी अरशद ज्वेलर्स जनरल सेक्रेटरी फजल अब्बास हैदरी, जहीर अरशद मुगल, अबूजर भट्टी, सईद अहमद सेल्फी, दीगर मौजूदीन ने शिरकत की। इस मौके पर उलमा कराम ने खिताब करते हुए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पाक पर रोशनी डाली। महफिल मिलाद मुस्तफ़ा रात गए तक जारी रही, जिसमें आशिकान रसूल की बड़ी तादाद ने शिरकत की। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ अपडेट के लिए देखते रहिए सियासत न्यूज़। चीफ हाफिजाबाद मखदूम अजीज़ुर रहमान, हाफिजाबाद चौकी सोलंगी अवान अली रजा तारर ने जराइम पेश नासिर की दौड़ें लगवा दी हैं। गुज़िश्ता 48 घंटों में नाजायज़ असलहा होल्डर गिरफ्तार, मंशियात फरोशों की दौड़ें और दबंग कार्रवाई। 24 घंटों में ट्रैक्टर चोर गिरफ्तार करके ट्रैक्टर बरामद करके मालकान के हवाले कर दिया। थाना सदर चौकी सोलंगी अवान की हदूद से एक अदद ट्रैक्टर रात की तारीकी में चोरी हो गया। मालकान ने 15 पर कॉल की। अली रजा तारर चौकी इंचार्ज अपनी टीम के हमरा मौके पर पहुंचा और फिलफौर टीमें तश्कील देकर ट्रैक्टर समेत चोर गिरफ्तार कर लिया और कानूनी कार्रवाई के बाद ट्रैक्टर असल मालकान के हवाले कर दिया, जिस पर ट्रैक्टर मालकान ने पंजाब पुलिस के होनहार अफसर अली रजा तारर और हाफिजाबाद की पुलिस का शुक्रिया अदा किया। मरीद के से रिपोर्ट करें चौधरी तनवीर हुसैन तालिब। वफाकी पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए तब्दीली मौसमियात राना अहमद अतीक अनवर ने THQ अस्पताल मरीद के में वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज सेहत के फ़रोग़ के लिए इनकलाबी कदम के तहत 3 रोज़ा मेडिकल कैंप का इफ्तिताह किया। राना अहमद अतीक अनवर के हमरा राना हसीब आमिर, राना काशिफ रहमान चौधरी, इनामुल्लाह विर्क, राना अब्दुल समीर, सैयद एजाजुल हसन शिरासी, मियाँ आमिर नज़ीर, साजिद सलीम भट्ट, राना अशरफ अली चौधरी, उमैर गुजर चौधरी, हुसनैन गुजर समेत दीगर मुकामी रहनुमा भी इनके हमरा थे। असिस्टेंट कमिश्नर मियां तौसीफ, डिप्टी डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर अयाद अख्तर, MS तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल मरीद के डॉक्टर इब्रार ने दीगर सीनियर डॉक्टर्स के हमरा मेहमानों का इस्तकबाल। राना अहमद अतीक अनवर ने मेडिकल कैंप का बारीक बीनी से जायजा लिया। खबर शामिल करते हैं शेखुपुरा से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ज़रिए नायब सदर डॉक्टर मोहम्मद असलम खान शेरवानी ने कहा है कि तोशाखाना 2 केस में बानी PTI की जमानत मंजूरी के फैसले ने वाज़िया कर दिया है कि इनकी रिहाई के दिन बहुत करीब हैं। हमारे लीडर ने हक और सच पर डट जाने की मिसाल कायम की। कौमी
جہانگیروں سے قوم کو یہی امید تھی، وہ اپنے اصولی موقع پر قائم ہیں۔ قید و بند کی صحبتیں ان کے عزم کو متزلزل نہیں کر سکتی۔ وہ اب کسی مقدمہ میں مجرم نہیں، ان کے تمام کیسز میں ضمانتیں منظور ہو چکی ہیں۔ 9 مئی کے مقدمات کو نمٹانے میں جان بوجھ کر تاخیر کی جا رہی ہے تاکہ ان کیسز کے بہانے بانی پی ٹی آئی کو مزید قید رکھا جا سکے۔ پوری قوم اپنے حقیقی مسیحا کی راہ تک رہی ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں جنہیں حوالہ نمائندہ سیاست نیوز سید شمشاد علی شاہ سے۔ ملک ویلفیئر سوسائٹی حافظ آباد کے صدر ملک غلام یاسین نے نومنتخب کابینہ کو مرکزی دفتر میں شائعہ دیا، جن میں صدر ملک صدف، جنرل سیکرٹری ملک سیف، سینئر نائب صدر ملک عمران، نائب صدر ملک زمان احمد کو منتخب ہونے پر مبارکباد دی۔ ہم آپ کو یونٹ نمبر 13 میں شامل ہونے پر بہت خوش ہیں اور ضلع حافظ آباد کی بہتری کے لیے مل کر کام کرنے کے منتظر ہیں۔ آپ کے منتخب ہونے پر ہمیں فخر ہے۔ آپ ہمارے ویلفیئر سوسائٹی کے رہنمائی کر رہے ہیں اور آپ جو مثبت تبدیلیاں لائیں گے وہ آپس میں بھائی چارہ اور اتحاد کو جنم دے گی۔ اور ملک غلام یاسین صدر نے ملک صدف کو مرکزی دفتر میں آنے پر شکریہ ادا کیا۔ ہم آپ کو اپنی کابینہ کا حصہ بنا کر بہت پرجوش ہیں اور پر اعتماد ہیں۔ ہم مل کر کام کرنے سے ملک ویلفیئر سوسائٹی کامیابی کی بلندیوں تک جائیں گے اور بہت بڑی کامیابیاں حاصل کریں گے۔ خبر شامل کہتے ہیں شیخوپورہ سے پاکستان نظریاتی پارٹی کے صوبائی صدر چوہدری احسان نواز ویک نے کہا ہے کہ مسئلہ فلسطین دنیا کے پائیدار امن کی بنیاد ہے۔ اگر مشرق وسطی میں بارود برستا رہا تو دیگر خطے بھی جلد لپیٹ میں آ جائیں گے۔ مسلم ممالک زبانی جمع خرچ کی بجائے فلسطینیوں کو اسرائیلی مظالم سے روکنے کے لیے کردار ادا کریں۔ عالمی دنیا جاگے، اسرائیل غزہ میں انسانیت سوز مظالم ڈھا رہا ہے۔ فلسطین کو اسرائیلیوں سے پاک کرنا ہوگا۔ نہتی فلسطینی عوام پوری امت کی لڑائی لڑ رہی ہیں۔ اسرائیل نے اپنے وحشیانہ طرز عمل سے ثابت کر دیا ہے کہ وہ دنیا کا سب سے بڑا دہشت گرد ہے، اپنی جونیت اور طاقت کے نشے میں ظلم کی انتہا کر رہا ہے اور عالمی برادری بے حسی کی تصویر بنی ہوئی ہے۔ اقوام متحدہ اپنی ذمہ داری کو پورا کرتے ہوئے غزہ میں قتل و غارت گری بند کروائیں۔ خانقاہ ڈوگرہ سے بھوسے سے بھری جہاز نما ٹرالی بجلی کے مین تاروں سے ٹکرا گئی۔ مین تاروں میں کرنٹ سے بھوسے کو آگ لگ گئی۔ ریسکیو 1122 کی فائر فائٹنگ ٹیم نے آگ پر قابو پایا۔ لاکھوں روپے کا بھوسا خاکستر ہو گیا۔ خانقاہ ڈوگرہ مرڈ بلوچاں روڈ پر بھوسے سے بھری جہاز نما ٹرالی جا رہی تھی کہ گاؤں مانگٹ کے قریب 11,000 kV کے مین بجلی کے تاروں کے نیچے گزرتے ہوئے کرنٹ لگنے سے بھوسے کو آگ لگ گئی۔ ریسکیو 1122 کی فائر فائٹنگ ٹیموں نے اطلاع ملنے پر موقع پر پہنچ کر آگ بجھانے کا عمل شروع کیا۔ بڑے تگدو کے بعد ریسکیو 1122 کے فائر فائٹرز نے آگ پر مکمل قابو پایا۔ آگ لگنے سے لاکھوں روپے کا بھوسا ضائع ہو گیا مگر گاڑی کو بچا لیا گیا۔ بیورو چیف حافظ آباد مختوم عزیز الرحمان حافظ آباد RHC رسول پور تارڑ میں 3 روزہ میڈیکل کیمپ کا افتتاح چودھری محمد بخش تارڑ ضلع صدر مسلم لیگ نون حافظ آباد نے کر دیا۔ انہوں نے اسپتال اور میڈیکل کیمپ میں موجود فرسٹ ایڈ میڈیسن اور جدید سہولیات کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ میڈیکل کے شعبے میں جدید ترین سہولیات عوام کی اولین ترجیح ہے۔ انہوں نے میڈیکل آفیسر RHC ڈاکٹر گلریز کو ہدایت کی ہے کہ وہ ہر صورت عوام کو بنیادی سہولیات کی فراہمی یقینی بنائیں۔ خبر شامل کرتے ہیں شیخوپورہ سے PTI تاجر ونگ کے سابق ضلعی صدر شیخ نذیر احمد نے کہا ہے کہ 24 نومبر کی لانگ مارچ میں بانی PTI کی کال پر لبیک کہتے ہوئے لوگوں کو سمندر شرکت کرے گا۔ پورے ملک سے قوم نکلے گی۔ یہ حقیقی آزادی اور نااہل کرپٹ حکمرانوں سے چھٹکارے کا دن ثابت ہوگا۔ پرامن احتجاج کے ذریعے ہم اپنے اصولی مطالبات منوائیں گے۔ PTI نے کبھی جلاؤ گھراؤ کی سیاست نہیں کی، نہ آئیں کریں گے۔ 3 دہائیوں سے ہم آئین قانون کی بالادستی عملداری کی جدوجہد کر رہے ہیں جس کی تکمیل کا وقت آ گیا ہے۔ توشہ خانہ 2 کیس میں بھی بانی PTI سرخرو ہوئے۔ انہیں ضمانت پر رہائی کا اسلام آباد ہائی کورٹ نے حکم سنا کر قومی امنگوں کی ترجمانی کی اور حق سچ کا علم بلند کیا ہے۔ کانا تحصیل ہیڈکوارٹر اسپتال میں ہفتہ صحت کیمپ کا دوسرا دن عوام الناس کا رش زور و شور سے جاری۔ رکن صوبائی اسمبلی رانا راشد منہاس نے وزٹ کیا۔ ان کا MS کاہنہ اسپتال ڈاکٹر فیض الحسن کے ہمراہ میڈیا نمائندگان سے گفتگو کے دوران کیا کہنا تھا، جانتے ہیں سجاد علی شاکر کی اس رپورٹ میں۔ چیف منسٹر صاحبہ کا بہت اچھا اقدام ہے۔ یہ 3 دن کے لیے پورے پنجاب میں ہیلتھ میلہ جو ہے یہ چل رہا ہے۔ آج ہم کانا ہاسپٹل کا ہم نے دوستوں نے معززین علاقہ نے وزٹ کیا ہے، دیکھ کے بہت اچھا لگا کہ لوگ اپنے چیک اپ کے لیے یہاں پہ زیادہ تعداد میں تشریف لا رہے ہیں اور اپنا چیک اپ کروا رہے ہیں۔ یہاں سے ہیلتھ کے لیے جو چیف منسٹر صاحبہ کے اقدامات ہیں ان میں سے یہ ہیلتھ میلہ ان کا بہت اچھا اقدام ہے۔ ہم چیف منسٹر صاحبہ کا شکریہ بھی ادا کرتے ہیں اور ان کو مبارکباد بھی پیش کرتے ہیں کہ عوام کو ان کی سہولتیں جو ہیں وہ دہلیز پہ پہنچ کے ان کے مسائل حل ہو رہے ہیں اور ادویات جو ہیں ان کے گھروں میں جا رہی ہیں
اور ایک ہی چھت کے نیچے سارے ٹیسٹ وغیرہ جو ہو کے تو لوگوں کو اویئرنیس بھی مل رہی ہے اور میڈیسن بھی پرووائڈ ہو رہی ہے. اور ہم جو ہیں ڈاکٹر صاحب ایم ایس صاحب یہاں کے کانا کے ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے بڑے اچھے یہاں پہ انتظامات کیے ہوئے ہیں اور لوگوں کو بغیر کسی تکلیف کے جو ہے وہ ان کی سہولت ان کو میڈیسن وغیرہ اور ان کے ٹیسٹ ہو رہے ہیں. جی شکریہ. جی سر آپ کیا کہیں گے مزید؟ السلام علیکم. چیف منسٹر صاحب نے جب لیا ہے اس کے بعد صحت جو ہے سب سے زیادہ انہوں نے مقدم رکھا ہے. ہم نے دیکھا ہے کہ انہوں نے جو ہے نا میڈیسن آن ویلز شروع کیے ہیں, لوگوں کے دہلیز تک جو ہے نا دوائیاں پہنچائی ہیں, گاڑیاں پہنچائی ہیں, اور اسی کے سلسلے میں یہ انہوں نے جو ہے نا ہفتہ منایا ہے صحت کا. اور اس کے اندر ان کی کوشش یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگ آئیں تاکہ ان کی بیماریوں کی جلد سے جلد تشخیص ہو سکے, تاکہ ان کو اس کے مطابق دوائیاں دی جا سکیں, اور یہ دوائیاں بھی انشاءاللہ ان کے ویژن کے مطابق ان کی دہلیز تک پہنچائے جائیں گے. ہم بڑے شکر گزار ہیں علاقے کے معززین کو اور ہمارے ایم این اے صاحب ایم پی ایس صاحب کو جو وہ یہاں آئے ہیں. رانا راشد صاحب انہوں نے افتتاح کیا ہے, ہمارے تمام انتظامات دیکھے ہیں, اور ان کی رہنمائی ہمیں ساتھ ساتھ حاصل کرے گی تاکہ ہم لوگوں کو بہتر سے بہتر سہولیات میسر کر سکیں. شکریہ.